أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اسلام کی چند بند بطور خاص میں چاہوں گا. بکھرے پڑے ہیں لاشیں اولاد مرتضیٰ کی، بکھرے پڑے ہیں لاشیں اولاد مرتضیٰ کی. زینب اجڑ گئی ہے کرب و بلا میاں کی، پامال کر دیا ہے لشکر نے جس میں قاسم، پامال کر دیا ہے لشکر نے جس میں قاسم. شبیر چن رہے ٹکڑے آبا بچھا کے، زینب اجڑ گئی ہے کرب و بلا میں آ کے. دم توڑتے ہیں اسبر اے نامور، ٹھہر جا. دم توڑتے ہیں اسبر اے اب کیا ملے گا تجھے کو صغرا کا خط سنا کے. زینب اجڑ گئی ہے کرب و بلا میاں کے، بھولے گی کیسے مادر اصغر کا تیر کھانا، بھولے گی کیسے مادر اصغر کا تیر کھانا. چھپ چاپ رو رہی ہے جھولے سے سر لگا کے، زینب اجڑ گئی ہے کرب و بلا میاں کے.
कर्मों बल में आ